بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بلند ترین صلوات اذان واجب الاحترام خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا جب نہ تیری اولاد نہ تیرا مال نہ یہ گھر نہ یہ پیسہ کوئی تمہارے کام نہیں آئے گا خدایا تو اس مشکل منزل میں مشکل کشا کون ہوگا اس مشکل لمحات میں مشکل کشا کون ہوگا تو کہا مشکل کشا بھی انٹروڈیوس کرتا ہوں الا من اتى الله بقلب سلیم اس لمحے میں اس مشکل کے لمحے میں تیرا مشکل کشا قلب سلیم ہوگا خدایا تیرا شکریہ تو نے مشکل کشا کو انٹروڈیوس تو کر دیا مگر یہ قلب سلیم ہے کون یہ قلب سلیم ہے کون اس کا بھی تعارف کرا دو تو قلب سلیم کے تعارف میں چھٹے سرکار نے فرمایا جسے اللہ قلب سلیم عطا کرنا چاہتا ہے اس کے دل میں اللہ عشق حسین کو ڈال دیتا ہے تو مشکل کشا حسین ابن علی ہیں اذان محترم دنیا میں جو بھی مشکل ہے مشکل کشا حسین ابن علی ہیں آخرت کی مشکلات سے نجات چاہتے ہو تو مشکل کشا حسین ابن علی ہیں اور صرف ہم انسانوں کے مشکل کشا نہیں بلکہ جب آدم مشکل میں گرفتار ہوئے تو مشکل کشا حسین تھے جب نوح کی کشتی بھور میں پھنسی تو مشکل کشا حسین تھے جب ابراہیم کو آگ میں پھینکنا چاہ رہے تھے تو مشکل کشا حسین تھے یعنی آدم کی مشکل کشائی ہوئی تو حسین کے صدقے نوح کو نجات ملی تو حسین کے صدقے خلیل کو صبر سا جوہر ملا تو حسین کے صدقے زکریہ کو یحییٰ سا پسر ملا تو حسین کے صدقے داؤد کو لہنے گویائی ملی تو حسین کے صدقے یعقوب کو نور بینائی ملی تو حسین کے صدقے سلیمان کو بادشاہی ملی تو حسین کے صدقے اب جملہ ہدیہ کر رہا ہوں فردوس کو اگر پر ملے تو خلقت پہ فرشتے اعتراض کرے حسین کون
جس کی زیارت پہ فرشتے اصرار کریں۔ مجھے حسین کی زیارت کرا دے، خدایا مجھے حسین کی زیارت کی اجازت دے۔ اچھا اب یہاں پہ کوئی کہہ سکتا ہے جب اللہ نے آدم کا پتلا بنایا، جب اللہ نے اپنی روح اس پہ ڈالی تو اللہ نے کہا اب آدم کو سجدہ کرو، لیکن یہاں پہ ایک عربی زبان کا بڑا پیارا شعر ہے جس کا خلاصہ ترجمہ اردو میں سناؤں۔ شاعر کہتا ہے کہ اگر آدم کی صلب میں مصطفیٰ اور مرتضیٰ کا نور نہ ہوتا تو اللہ آدم کو سجدہ کرنے کا حکم نہ دیتا۔ سجدے کا حکم دیا تو مصطفیٰ اور مرتضیٰ کے برکت کی وجہ سے۔ لیکن اب یہاں پہ تو سوال پوچھ سکتا ہے، آپ نے کہا کہ علی ابن ابی طالب کے بیٹے حسین ابن علی آدم سے افضل ہیں، کیونکہ بھائی آدم کی خلقت پہ فرشتوں نے اعتراض کیا، حسین کی زیارت پہ فرشتے اصرار کر رہے ہیں، لیکن وہاں تو سجدے کی بات تھی، وہاں پہ جب سجدے کا حکم دیا اللہ نے، یہاں حسین کے لیے تو اللہ نے سجدے کا حکم نہیں دیا۔ بھائی بات ٹیکنیکل سوال ہے، سوال پوچھا جا سکتا ہے۔ ہم نے کل بھی کہا تھا کہ بھائی ہم اگلے سلیم کے سائے میں سوال پوچھیں گے، ہم سے بھی اگر اگلے سلیم کے سائے میں آ کر سوال پوچھا جائے تو ہم جواب دیں گے۔ کیا بھائی آدم کو تو اللہ نے سجدہ کرنے کا حکم دیا، تمام فرشتوں کا کہ آدم کو سجدہ کرو، مگر حسین کے لیے تو فرشتوں نے یہ تو نہیں کہا، اللہ نے یہ تو نہیں کہا کہ حسین کو سجدہ کرو۔ بالکل بات سمجھ میں آتی، لیکن سجدہ ہوتا کیا ہے ذرا یہ بھی تو سمجھو۔ سجدہ سر کے جھکانے کا نام ہے، سجدے میں کیا کرتے ہیں، سجدے میں سر جھکاتے ہیں۔ ہاں اللہ نے آدم کو کہا سجدہ کرو، آدم کے لیے کہا فرشتو آدم کو سجدہ کرو، حسین کے لیے سجدے کا حکم نہیں آیا، لیکن حسین کے لیے دوسرا حکم آیا۔ کیا حکم آیا؟ قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربٰ۔ جلال الدین سیوطی نے اپنی کتاب تفسیر در منصور میں لکھا، رسول خدا سے پوچھا گیا یا رسول خدا یہ قربٰ کون ہے؟ فرمایا قربٰ فاطمہ ہے، قربٰ حسن ہے، قربٰ حسین ہے، قربٰ علی ہے۔ ہاں آدم کے لیے سر جھکانے کو کہا، مگر حسین کے لیے دل جھکانے کو کہا۔ آدم کے لیے یا آدم کے لیے کہا سر جھکاؤ، مگر حسین کے لیے کہا دل جھکاؤ۔ اور عزیزان محترم، سر ایک بار جھکتا ہے پھر اٹھ سکتا ہے، مگر دل جب ایک بار جھک جائے پھر دوبارہ نہیں اٹھتا۔ حسین آدم سے افضل ہے، حسین کی کرمیا سے افضل ہے، ہوتی رہی اشارہ کرتے رہی، لیکن ہم نے کیا کہا کہ قلب سلیم کو حاصل کرنے کے لیے عقل سلیم کی مدد کی ضرورت ہے۔ عقل سلیم کے سائے میں انسان جب زندگی کرے گا، عقل سلیم کے سائے میں انسان جب عقیدہ بنائے گا، عقل سلیم کے سائے میں جب انسان زندگی بسر کرے گا تو یقیناً قلب سلیم کی طرف جائے گا اور قلب سلیم انسان کو جنت کی طرف لے جائے گا۔ اب آئیے اسی طرح ہم نے عقل سلیم کے سائے میں کچھ سوالات پوچھے تھے۔ عقل سلیم پوچھ رہا ہے، اے میرے سنی بھائی ہاتھ باندھ کر کے نماز پڑھنے سے پہلے ذرا سوچو۔ عقل سلیم کے سوالات ہیں، سوچو اگر ہاتھ باندھ کر کے نماز پڑھنا سنت نبی تھی تو پھر تمہارا بیٹا خلیفہ ابو بکر وہ ہاتھ باندھ کے نماز کیوں پڑھتا تھا؟ ایک سوال ہے، پیار اور محبت سے، جھگڑے سے نہیں، ملنے سے نہیں، فخر آبادی کے ساتھ نہیں، پیار اور محبت سے اپنے پیارے بھائی سے سوال پوچھتے ہیں۔ اپنے سلیم کے سائے میں، اپنے سلیم کے سائے میں میرے بھائی تم سے سوال پوچھتا ہوں، بھائی رسول خدا جب دنیا سے گئے تو رسول خدا کے جنازے میں کیا تمہارے پہلے خلیفہ ابو بکر، کیا تمہارے دوسرے خلیفہ عمر، کیا رسول خدا کے جنازے میں آئے تھے یا نہیں؟ سوال ہے، سوال ہے، اپنے سلیم کا سوال ہے، محبت سے سوال ہے۔ اگر آئے تھے تو ابن علی شیبہ نے اپنی کتاب المصنف میں کیوں لکھا کہ نہیں آئے تھے؟ بھائی سوال ہے، اپنے سلیم کے سائے کا سوال پوچھتے ہیں۔ شیعوں کو کافر کرتے ہو، ان شیعہ کافر کرتے ہو، بھائی ذرا عقل سلیم سے مدد مانگو۔ اگر تم نے شیعہ کو کافر کہا تو صرف ہم شیعہ نہیں ہیں، ابراہیم بھی شیعہ ہے۔ آپ نے عقل سلیم کے سائے میں ابھی سوال پوچھے، عقل سلیم کے سائے میں آ کر ہم اپنے بھائیوں کو کہتے ہیں بھائی ہم نے اعتراض کرنے سے پہلے کہ بھائی تم نے حافظ قرآن نہیں، پہلے اس سوال کا جواب دو کہ چار خلیفوں میں علی مولا کے علاوہ دوسرے تین خلیفوں میں کون کون حافظ قرآن تھا؟ اپنے سلیم کا سوال ہے، پیار اور محبت سے سوال، ہمارا مقصد ہے ہم پیار سے سوال پوچھتے ہیں۔ اپنے سلیم کا کرنا ہمارے تقیے پر اعتراض کرنے والے شیعہ تقیہ کرتے ہیں، اور تقیہ کرنے کو نفاق اور منافق کرنے والے ذرا سوال کا جواب دو۔ اللہ نے قرآن میں تقیے کرنے والے مومن آل فرعون کو بانی ایمان کہا،
سلیم کا سوال. اب گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے امام سلیم کے سائے میں اب سوال کا جواب دیتے ہوئے بڑے اخلاص سے جواب دیتے ہوئے پیار اور محبت سے آگے بڑھتے ہیں. اب انہوں نے کہا کہ بھائی یہ ہم نے نا شیعوں کو کافر اس لیے کہا. ذرا غور کیجیے, ذرا غور کیجیے. وہ لوگ جو شیعوں کو کافر کہتے تھے ان کے ساتھ ہماری گفتگو ہوئی تو انہوں نے کہا بھائی ہم نے شیعہ کو کافر اس لیے کہا کیونکہ شیعہ اصحاب کا احترام نہیں کرتے. اب یہ خود ایک تہمت ہے, یہ خود ایک تہمت ہے. خدا کی قسم یہ جتنے شیعہ بیٹھے ہیں یہ سب اصحاب کا احترام کرتے ہیں, ہم اصحاب کی عزت کرتے ہیں, ہم اصحاب ایک بات کو ہم ہر اس صحابی کی عزت کرتے ہیں جس نے رسول کی عزت کی. ہم ہر اس صحابی پہ جان قربان کرنے کو تیار ہیں جس نے اپنی جان رسول پہ قربان کی. بس تھوڑا سا فرق یہ ہے جو جلدی وہ عدم تشریف لے گئے ان کے ساتھ ہماری نہیں بنتی, جو جنگ جنگل میں آ گئے مولا علی سے لڑنے کے لیے ان سے ہماری نہیں بنتی, جو جنگ صفین میں آ گئے مولا علی سے لڑنے ان سے ہماری نہیں بنتی, جو صلح حدیبیہ میں خود نبی میں شک کرنے لگے ان سے ہماری نہیں بنتی, جو رسول پہ ہزیان کی تہمت لگاتے ہیں ان سے ہماری ماننے والا کافر ہے. میں اپنی کتاب سے اہل سنت بھائی کی کتاب سے صحیح بخاری اٹھائیے, صحیح مسلم اٹھائیے. اسلام کی بنیاد کیا ہے؟ بنی الاسلام علی خمس, اسلام پانچ چیزوں پر ہے. کیا شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ سنت کی کتاب کی بات کر رہا ہے, اہل سنت کی صحیح بخاری سے بتا رہا. کیا کہا ہے؟ شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, نماز, زکات, روزہ اور حج جسے ہم کرتے ہیں, لا الہ الا اللہ ہم کہتے ہیں, محمد رسول اللہ ہم کہتے ہیں, ہم پڑھتے ہیں, روزہ ہم رکھتے ہیں, حج پہ ہم جاتے ہیں, زکات بھی ہم دیتے ہیں. اور یہ بھی سنتے جائیے تہمت شیعوں میں کہ شیعہ زکات نہیں دیتا, جا کے تمام مراجع کی توجیہ المسائل دیکھ لیجیے, ہم 10 چیزوں پہ زکات دیتے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ ہم حکومت کو زکات نہیں دیتے لیکن ہم زکات دیتے ہیں. اب شیعہ نماز بھی پڑھتا ہے, شیعہ روزہ بھی رکھتا ہے, شیعہ حج پہ بھی جاتا ہے, شیعہ زکات بھی دیتا ہے, شیعہ لا الہ الا اللہ بھی کہتا ہے, شیعہ محمد رسول اللہ بھی کہتا ہے. تمہاری کتاب میں کہیں یہ نہیں آیا ایمان کی بنیادوں میں اصحاب کو ماننا بھی شرط ہے. صحیح بخاری نے کہیں نہیں کہا کہ ایمان کی شرط کیا ہے کہ اصحاب کو ایمان نہیں. تو یہ ایک بار. اب دوسری بار اپنے سلیم کے سائے میں جب گفتگو ہوگی تو جھگڑا ختم ہو جائے گا, یار محبت سے آگے بڑھیں گے. لیکن کسی کو بے عزتی کرنا, کسی کی توہین کرنا, اس کی اجازت ملے گا اپنے سلیم نہیں دیتا. اپنے سلیم کہتا ہے دلیل سے بات کرو. اچھا یہ الگ بات ہے کہ دلیل تمہیں گالی لگے وہ تمہاری کسی مرا کرو, لیکن اپنے سلیم کہتا ہے دلیل سے گفتگو کرو, گالی نہ دو, بدتمیزی نہ کرو, بے عزتی نہ کرو, ہم دلیل سے گفتگو کر رہے ہیں. شیعہ کو کافر کہنے والوں اگر تم مسلمان ہو اسی میں تو بھائی کہنا, اور جب ہم اپنے بھائیوں کو یہ چیزیں سمجھا رہے ہیں اسی لیے سمجھا رہے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ کوئی آ کے ہمارے مسلمان بھائی کی بے عزتی کرے. اگر کوئی مسلمان کسی بھی مسلمان کی بے عزتی کرے گا, کوئی انگریز کوئی کافر کوئی عیسائی تو ہمیں دکھ ہوگا, اگر کسی سنی کی کوئی عیسائی بے عزتی کرے گا ہمیں دکھ ہوگا. تو ہم اپنے سنی بھائیوں کے لیے کہہ رہے ہیں اے میرے سنی بھائی, ذرا جو بھی عقیدہ بنانا ہے, جو بھی تم نے نعرہ بنانا ہے, جو بھی تم نے اپنی زندگی کا عقیدہ بنانا ہے, پہلے اس میں سوچو کیا یہ عقل سلیم کے ساتھ ہے یا عقل سلیم کے مقابلے میں ہے. اب یہاں پر ایک سوال کہہ دو شیعہ کافر کیوں؟ کیونکہ شیعہ جو ہے اصحاب کا احترام نہیں کرتے. میں نے کہا آپ اگر احترام نہیں کرتے نمبر ون ان کا نہیں کرتے جو تشریف لیتے ہیں, ان کا نہیں کرتے جو جناب شک کرتے ہیں نبی پہ, ان کا نہیں کرتے جو رسول کو نعوذ باللہ پاگل کرتے ہیں. ہزیان کی تہمت یہ جملہ ہے اہل سنت کی کتابوں میں کہ کسی نے کہا رسول خدا کی طرف اشارہ کر کے کہ یہ بکواس کر رہا ہے. توہین رسالت کس پہ ہونی چاہیے؟ توہین رسالت سنی بھائی سے دل سے کہہ رہا ہوں, توہین رسالت کا پرچا کس پہ کٹنا چاہیے؟ جس نے رسول کو بکواس کہا نعوذ باللہ, جس نے رسول کو ہزیان کہا نعوذ باللہ. ایسا ایسا اپنی کے سائے میں چلے, اپنے سلیم کے سائے میں چلے. آپ دیکھیے اور ایک سوال کہہ تو شیعہ کافر ہے کیونکہ شیعہ بعض اصحاب کو نہیں مانتے. پہلی بات صحیح, ہم تمام اصحاب کو مانتے ہیں, بعض اصحاب کے ساتھ ہمارا مسئلہ ہے. اور مسئلہ کیا ہے آپ سنیے, حضرت زہرہ کون ہے نبی کی بیٹی,
نبی کی بیٹی ہے، معصومہ ہے، طاہرہ ہے، پاکیزہ ہے، آئے تطہیر کی مثال ہے، آئے مباہلہ کی مثال ہے، لیکن ہم نے سنی بھائی اسی نسخہ اے سنی بھائی یہ فاطمہ کیا مقام؟ تو سنی بھائی اپنی کتابوں سے کہیں کہ میں ان کا بڑا مقام ہے، رسول خدا بی بی کے احترام میں کھڑے ہوتے تھے، یہ بی بی کا مقام ہے، رسول خدا نے 6 مہینے تک صحیح مسلم میں ہے، رسول خدا نے 6 مہینے تک بی بی زہرا کے دروازے پہ آ کر سلام کیا، یہ وہ بی بی کی عظمت ہے، آئے تقریب کے بعد اہل سنت کے تمہارے بھائی کو بھی کہاوت موجود ہے کہ رسول خدا اپنی بیٹی کا کتنا احترام کرتے تھے، بھائی بی بی زہرا کا کیا مقام ہے اس کے اہل سنت کے بھائی کا کیا ہے، ان کی کتابوں میں ہے اس کے رسول خدا نے کہا زہرا کا غضب میرا غضب ہے، میرا غضب خدا کا غضب ہے، یہ مقام ہے۔ اب ہم اپنے بھائیوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے صحیح ہے یا آپ نے محبت سے رجوع کر لی، آپ نے صحیح کے سہارے پوچھتے میرے بھائی زہرا سلام اللہ علیہا کا کیا مقام ہے، ان کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ ہے، کیا بی بی زہرا مومنہ ہے؟ ہر سنی کہے گا بی بی زہرا مومنہ ہے، کیا بی بی زہرا صحابی رسول ہے؟ ہر سنی کہے گا، کہ وہ کہتے بھائی جو رسول کو ایک بار دیکھتے ہیں وہ صحابی ہے، بی بی زہرا تو ہر روز دیکھتی تھی، اب کیا بی بی زہرا صحابی ہے؟ ہر سنی کہے گا جی مومنہ ہے، ہر سنی بھائی کہے گا جی۔ اب سوال آپ ہی کہتے ہیں اصحابی کا نجوم بے ایہ ہمیت تدیت بھی ہے، مومن بھی ہے۔
سنی بھائی آپ بی بی زہرا کا احترام کرتے ہیں تو بی بی زہرا پاک صاحب کے قصد نہ تم کو جنازہ بھی نہیں آنے دیتے امام اور سیاست کا کیا ہے کہ جناب بی بی زہرا ہر نماز میں بدعا دیتی تھی اب سوال ہے بی بی زہرا ان اصحاب کے غضبناک جی پھر بھی مسلمان پھر بھی مومنہ ہم بھی ان اصحاب کے غضبناک پھر بھی مسلمان پھر بھی مومن اور ہماری طرف سے ساتھ دشمن تو ہے نہیں انہوں نے تو ہماری زمین تھوڑی کھائی ہے انہوں نے تو ہمارے پیسے تھوڑی کھائے ہیں ہم ان سے اگر دشمنی رکھتے ہیں محبت نہیں رکھتے صرف اس لیے کہ انہوں نے نبی کی بیٹی کا دل دکھایا اس نے نبی کی بیٹی کا دل دکھایا ہم اس سے محبت نہیں کر سکتے ہماری مجبوری ہماری تکلیف ہے آپ تحقیق کرو ہم اپنے سلیم کے سائے میں گفتگو کر رہے ہیں اپنے سلیم کرنا جھگڑا نہ کرو آپ آج پاکستان میں انفارچونیٹلی یہ دشمن کھڑا کر رہا ہے شیعہ سنی کو ڈرا رہا ہے اس میں فائدہ کس کو ملے گا دشمن کو ملے گا میں نے کیا کہا ہمارا خدا ایک ہمارا نبی ایک ہمارا قرآن ایک ہمارا کعبہ ایک ہمارا دشمن بھی ایک اسلام کو نابود کرنا چاہتا ہے شیعہ ہو یا سنی تمہارا دشمن سے ہے کہ اسلام کو نابود کرنا چاہتا ہے چینا پرست جو لوگ ہیں وہ تمہیں نابود کرنا چاہتے ہیں تو آؤ متحد ہو جاؤ آؤ ایک ہو جاؤ لیکن ایک ہو کے دو بھائیوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے دو شیعہ بھائیوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے تو سنی شیعہ بھائی کا اختلاف ہوا تو پیار و محبت سے گفتگو کریں اپنے سلیم کے سائے میں گفتگو کریں لیکن اپنے سلیم کے آئے یہ بھی سنتے جائیں کل میں نے آپ کو مثال دی تھی بھائی اپنے سلیم کے آئے انسان نکلا بچہ گئے اپنی اما کے لیے دوائی لینے ماں مرنے والی اسے دوائی بہت جلدی پہنچا دی راستے میں باندر کو اس نے کھیلتا دیکھا اس باندر کو دیکھنے لیے مست ہو گیا اصل مقصد سے بھول گیا اصل مقصد سے دور ہو گئے اپنے سلیم کا بیٹھ تیرا مقصد یہ کہ جلدی اپنی ماں کے لیے دوائی لے ایک اور مثال آپ کو بھائی ایک آدمی چل رہا تھا دوڑ رہا تھا بھاگ رہا تھا اچانک کنویں میں گرا جیسے کنویں گرا اب نیچے گر رہا ہے نیچے اس نے اچانک دیکھا بہت بڑا اشتہا ہے اپنے سلیم کو سمجھے دیکھا بہت بڑا اشتہا ہے یہ اشتہا اسے کھا لے گا ابھی گر رہا اچانک اس کی نظر پڑی ایک گھاس پہ جو اس کنویں میں لٹکا ہوا تھا اس نے گھاس کو پکڑ لیا ایک رسی سمجھیے ایک گھاس آپ نے کنویں دیکھا ہوگا گھاس ایک ٹھیک ہوتی ہے ایک گھاس اس نے پکڑ لی ایک رسی اس نے دیکھی رسی اس نے پکڑ لی بچ گیا خدایا تیرا شکریہ میں بچ گیا اس رسی سے میں بچ گیا اب کیا ہے نیچے اجدا ہے تو گولی میں کھا اپنے سلیم کیا کہتا ہے جلدی جلدی اوپر جاؤ کہ نیچے اجدا تمہیں کھا لے گا اور پھر اس نے غور کیا وہ رسی جس کو اس نے پکڑا ہے اسے دو چوہے کھا رہے ہیں دو چوہے کھا رہے ہیں ایک کالا چوہا ایک سفید چوہا اب یعنی یہ رسی کٹنے والی ہے یعنی یہ رسی ٹوٹنے والی ہے اور نیچے اجدا ہے اب اپنے سلیم کیا کہتا ہے انسان جلدی اوپر چلا جا نیچے اس کا ہے یہاں دو کالے اور سفید چوہے اس رسی کو کھا رہے جس میں تو لٹکا ہوا ہے جلدی اوپر چلا جا ہم کو نجات دے ابھی اوپر جانے دینا اچانک کس کی نظر شہر میں پڑی علی علی شہر اس نے پہنچی شہر یہ تو دیسی شہر ہوگی چھوٹی مکھی والی شہر یہ تو بڑی مزیدار شہر ہوگی اور شہر کھانا شروع ہو گئے شہر کھانا شروع ہو گئے اب یہ اپنے سلیم کا کام ہے اپنے سلیم کہتا ہے نہیں بھائی یہ تو بے عقلی ہے تو شہد بس شہد مزیدار ہے کوئی بات نہیں یہ چھوٹی مکھی کی شہد ہے کوئی بات نہیں اصلی شہد ہمارے شہر میں نہیں ملتی کوئی بات نہیں ابھی تمہارا مقصد شہد کھانا نہیں ہے ابھی جلدی اوپر جا کیوں کیونکہ یہ دو چوہے رسی کو کاٹ رہے ہیں اگر رسی کٹ گئی نیچے اجدہا انتظار میں منہ کھول کے تمہیں کھا لے گا تو مر جائے گا ابھی تیرا مقصد اپنے سری نہیں کہتا ابھی تیرا مقصد یہ کہ جلدی اوپر چلا جا یہ رسی تمہاری زندگی کا اپنے سری یہ چوہے دن اور رات ہیں اور نیچے اجدہا وہ موت ہے جو تیرے انتظار میں ہے اے عقل سلیم کے سائے میں زندگی بسر کرنے والے انسان جلدی اوپر چلا جائے لیکن جو انسان بے عقلی میں زندگی بسر کرتا ہے وہ انسان اسی شہد کو کھانے میں مست ہوتا ہے اسی کے بتائے سناتا ہے کہ بڑی مزیدار ہے چھوٹی مکھی کی ہے ہمارے شہر میں اتنی خالص نہیں ملتی اذان وقت آئیے اپنے سلیم کو قلب سلیم کی طرف لے جائے گا قلب سلیم ہمیں جنت دے جائے گا قلب سلیم مولا حسین ہے اپنے سلیم بھی آئے ہوا اطہار ہیں اپنے سلیم یعنی کیا آپ یہ نہ سمجھیے جب اپنے سلیم کہہ رہا ہوں یعنی ہماری عقل نہیں ہماری عقل انڈیپینڈنٹلی کچھ بھی نہیں ہے ہماری عقل قرآن اور نبی کے سائے میں جا کے اپنے سلیم سے جوئن ہوگی اپنے سلیم کیا ہے اپنے سلیم وہ عقل ہے جو خدا نبی اور امام سے کنیکٹ ہے اور جب ہم اپنے سلیم سے کنیکٹ ہو جائیں گے تو پھر ہمیں کامیابی ملے گی اگر ہم اپنی عقل کو انڈیپینڈنٹلی استعمال کریں گے اس کو قیاس کہتے ہیں قیاس کے بارے میں اجازت نہیں ہے کہ ہمارے علی سنت کے بھائی ان کے امام ابو حنیفہ قیاس کیا کرتے تھے قیاس کی اجازت نہیں ہے اور وہ قیاس بیچارے اس لیے کرتے تھے گیارہ ہجری کے بعد ان کے ہاں سنت نبی بند ہو گئی کیونکہ ان کے پاس محمد مصطفیٰ کے جانے کے بعد کوئی سنت نہیں رہی کوئی سیرت نہیں رہی مختلف وجوہات کی ایک وجہ یہ تھی انہوں نے رسول کی احادیث کو جلا دیا بہت ساروں نے میں انشاءاللہ آگے بتاؤں گا اس پہ گفتگو ہوگی اپنے سلیم کے سائے میں انہوں نے رسول کی احادیث کو جلا دیا انہوں نے
رسول کے کلام کو مٹا دیا, اور ان کے پاس رسول کے جانے کے بعد, محمد کے جانے کے بعد کوئی دوسرا محمد نہیں تھا, تو ان کی سیرت 11 ہجری کو رک گئی. مگر ہمارے پاس پہلا بھی محمد ہے, دوسرا بھی محمد ہے, بیچ والا بھی محمد ہے, آخری بھی محمد ہے. کہ خالد نے کچھ اس طرح کو اتارے ہیں محمد, ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. کیوں در زہرا پہ جبریل نے جا کے یہ نہیں سوچا کہ پیغام کسے دوں, یہ سارے ہیں محمد. مولا کا چاہنے والا تھا,
मौला का सपोर्टर था, मौला का कुबीजान भाई था, मौला का रिश्तेदार था। और जब उमर ने कहा था कि वो एक काबीना बनेगी जिसमें छह लोग होंगे और इंतखाब करेंगे बाप वाले खलीफे को, उसमें जुबैर पीछे हट गया मौला की हिमायत में कि मौला खलीफा बने। इतना आशिश। मगर क्या हुआ, जुबैर जंग जमल में मौला अली से लड़ गया। शाइनिंग बैकग्राउंड, ऐसा बैकग्राउंड आपका भी नहीं कि जैसे सलमान और मिन्ना अहले बैत की हदीस है, इसी तरह जुबैर के बारे में भी हमारा कितना करीबी था जितना सलमान हमारा करीबी है। फिर क्या हुआ, नफ्से मारा की बात की, नफ्से मारा की बात मान ली, नफ्से मारा को शिकस्त नहीं दी। लेकिन नफ्से हमारा जो है कि नफ्स की जो बीमारी है हर इंसान के अंदर, तकब्बुर नफ्स की बीमारी है, गुरूर नफ्स की बीमारी है, ये सारी नफ्स की बीमारियां हैं, ऐसे ही मोहब्बत नफ्स की बीमारी है, मगर जब उसने नफ्स को शिकस्त, जब उसने रूह को कामयाबी, जब उसने अपने शरीर की बात मानी, तो उसकी जिंदगी कलमे सलीम हो गई। आज हमने यही करना, नफ्स को शिकस्त। देखिए आपके बदन में बीमारियां होती है, ये नफ्स की बीमारियां भी सीधा आपके अंदर होती है, पता नहीं चलता। कई मरतब हमारे अंदर बहुत सारी बीमारियां होती है, मोमिन आया उसने कहा बोला ना मेरा अचानक सर चकराए, मैं डॉक्टर के पास गया, गया पे सर चकराए तो होश होने वाला था, डॉक्टर ने चेकअप किया, ब्लड टेस्ट किया, एमआरआई किया, जो भी टेस्ट वगैरह थे, वहां पे तुम्हें को कैंसर है और आखिरी स्टेजेस में। कितने ऐसे बीमार बेचारे आपके कहते हो ना, हमें तो पता ही नहीं था कि हम तो वो ये कहते हम तो बीमार ही नहीं थे, अचानक से बीमारी लगे। नहीं, बीमारी अचानक नहीं लगती, ये बीमारी आहिस्ता आहिस्ता बिल्डअप होती है, जो किडनी में पथरी हो जाती है, ग्यारह मिनट में पथरी हो जाती है, या अचानक एक दिन में इतनी बड़ी पथरी हो गई, नहीं ये बिल्डअप होती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, आपको पता नहीं चलता, आप इलाज नहीं करते, आप तशीस नहीं देते, आप डायग्नोस नहीं करते, तो पथरी बड़ी हो जाती है, पेशाब हो जाता है, फिर तड़पते हैं, ऑपरेशन करना पड़ता है। ये जो हार्ट में होता है कि अचानक से आपकी सारी मोट बंद हो गई, अचानक से आपकी आर्टरी बंद हो गई, अचानक से आपकी बीमारी लगी, एक दिन में नहीं, इन सालों से लगती है। इसी तरह इंसान तुम्हारे अंदर नफ्स की बीमारियां हैं। आयतुल्लाह उज़्मा बेहजत करते हैं, आयतुल्लाह उज़्मा बेहजत कौन है कि वो बुजुर्ग आरिफ थे जो हमेशा या सत्तार का जिक्र करते थे, यानी ये पर्दे डालने वाले, ये पर्दे डालने वाले, क्योंकि ये लोगों की असल शक्ल नजर आती थी। बहुत सारे लोग जो आते हैं उनकी जाहिर शक्ल इंसानी है, लेकिन बाज अंदर से कुत्ता है, बाज अंदर से सुअर है, बाज अंदर से सांप है, बाज अंदर से बांदर है, वो बातिनी शक्ल बाज लोगों की हैवान है, कुरान कह रहा है बाज लोगों की बातिनी शक्ल हैवान से बदतर है। इंसान आज उनका बेहतर करते हैं, इंसान जानते हो शिमर बड़ा मरूम था, लेकिन हर इंसान बिन कुआ शिमर उसके अंदर होता है, बिन फेल अभी मौका नहीं मिला। आप नहीं बोलो ये बिन कुआ और बिन फेल क्या है, एक आसान मिसाल, ये जितने बच्चे बैठे हैं, जितने गैर शादीशुदा बच्चे हैं, ये बिन कुआ बाप हो सकते हैं मगर बिन फेल बाप नहीं है। ये वैसे हो सकते हैं, अभी शादी नहीं किया कि बच्चे हैं तो बाप नहीं है, तो बिन कुआ और बिन फेल का फर्क समझ आ गया। बिन कुआ यानी इसमें ये चांसेस हैं होने के, बिन फेल यानी हो गया। ताकि अभी बहुत सारे लोग शिमर नहीं बने, लेकिन बिन कुआ शिमर है, उनके अंदर शिमर के वायरस है, शिमर को पैसे से मोहब्बत थी। हर वो इंसान जो खुम्स नहीं देता, हर वो इंसान जो गरीब की मदद नहीं करता, वो इंसान बिन कुआ अंदर से उसके अंदर शिमर के वायरस मौजूद है। शिमर शिमर कैसे बना, तो मौला हुसैन किस लिए आया था, तो मौला को शहीद करने आया था, मौला ने कहा क्यों मुझे शहीद कर रहा है, क्या नहीं जानता मैं कौन हूँ, क्या नहीं जानता मैं नबी का नवासा हूँ, मेरा जी का बेटा हूँ, जहरा का बेटा हूँ, कहा जानता हूँ, तभी मुझे क्यों मार रहा है, कहा मुझे यजीद पैसा देगा। आज जो इंसान रिश्वत लेता है और जुल्म करता है, आज जो इंसान पैसे की खातिर जुल्म करता है, वो बिल्कुल शिमर है, उसमें शिमर की वायरस है, खतरनाक बीमारी है, उसे मौका नहीं मिला शिमर बनने का। ऐसे इंसान को अगर मौका मिल जाए तो वो भी शिमर बनते बिठाएगा। पूरी कोशिश हमें करनी है, इसमें कई 10 दिनों हम पूरी कोशिश करेंगे कि नफ्स को शिकस्त देने की टेक्निक सीखेंगे, कल को सलीम बनाने का तरीका सीखेंगे, अकल को अगले सलीम को बढ़ाने का तरीका सीखेंगे, और वो चीजें जो अगले सलीम से हमें रोकती है उसके बारे में कोशिश करेंगे गुफ्तगू हो कि कैसे हम अपने अगले सलीम को मजबूत बनाए, उन चीजों से दूर हो जाए जो अपने सलीम को कमजोर करती है, और कल सलीम हमारी जिंदगी में आ जाए। कल सलीम क्या कहता है,
اللہ سلیم کہتا ہے اے انسان تو حسین کا عاشق ہے تو حسین کے لیے قربانی دے, تو امام زمانہ کا عاشق ہے تو امام زمانہ کے لیے قربانی دے. اللہ سلیم کہتا ہے پوری زندگی تمہیں جو کچھ ملا امام زمانہ کا صدقہ تھا, بچہ ملا امام کا صدقہ, بیوی ملی امام کا صدقہ, پیسہ ملا امام کا صدقہ, ہمیں جو مل رہا ہے نہ صرف ہمیں سنی کو بھی جو کچھ مل رہا ہے امام کا صدقہ اور احسان ہے, غیر مسلمان کو بھی جو اللہ دے رہا ہے امام کا صدقہ اور احسان ہے, ان کو معلوم ہے کہ معلوم تو ہے. اب امام کے لیے کچھ تو قربانی دو. کل 60% لوگوں نے حاضر کیا, انہوں نے کہا ہم 500 سلوات پڑھیں گے اور امام زمانہ کو 40 دنوں تک حاضر کیا گیا. آج ٹیسٹ کا وقت آ گیا. ابھی میں مومن سے پوچھوں گا کہ جو جو مومن کل آئے تھے اور انہوں نے وعدہ کیا تھا ان میں سے جس جس نے 500 مرتبہ سلوات پڑھ کے امام کو حدیہ کی ہاتھ اٹھایا ہے. میں یہ اشرا کامیاب نہیں گیا, ابھی ناکام گیا, کیونکہ کل 60% لوگوں نے ہاتھ اٹھایا تھا کہ ہم 500 سلوات پڑھیں گے اور آج تو 5% لوگوں نے ہاتھ اٹھایا ہے کہ ہم نے سلوات پڑھی. آج میں پھر وعدہ لیتا ہوں, آج میں پھر وعدہ لیتا ہوں, جنہوں نے کل وعدہ کیا وہ آج پھر بھی وعدہ کرے, کوئی مسئلہ نہیں. اے مومنو سلوات کا مجھے فائدہ سنایا, سلوات کا کیا فائدہ ہے آپ نے سنا, وہ فرشتہ اپنے بڑوں کو جب پانچ گنٹی مار کے ہلاتا ہے تو وہ فرشتے اس کے ہر قطرے سے بنتے ہیں جو قیامت تک تمہیں دعا دیتے ہیں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں قیامت کے ہر انسان کو حسرت ہوگی گنہگار کو گناہ کرنے کی وجہ سے, نیک انسان کو بھی حسرت ہوگی کہ خدا یا کاش میں زیادہ نہیں کیا کرتا, 10 مجلسوں میں گیا تو 100 مجلسوں میں جاتا, زیادہ عشرہ 10 مرتبہ پڑھی تو 100 مرتبہ پڑھتا, دعائیں 50 مرتبہ پڑھی تو 1000 مرتبہ پڑھتا. قیامت کے دن گنہگار کو بھی حسرت ہوگی, نیک انسان کو بھی حسرت ہوگی, مگر وہ انسان جو زندگی میں سلوات پڑھتا رہتا تھا اسے کوئی حسرت نہیں ہوگی. شادی ہوتی منگی ہوتی اتنے تحفے لے جاتے ہیں روز روز تحفے دیتے ہیں اپنی منگیتر کو اپنی بیوی کو
لیکن جب وہاں پر انہوں نے ٹیسٹ کیا تو بچے چھوٹے بچے الحمدللہ اسکول کا ڈریس پہن کے آئے تھے کہ ہم دعائیں ان کو پڑھیں گے اور یہاں سے اسکول جائیں گے. جب انگلینڈ میں رہنے والے ماشاء اللہ انہوں نے اتنی کامیابی دکھائی تو آپ پاکستان پاکستان میں رہنے والے بنی ہو تو ان شاء اللہ امام اسماعیل کی دعا میں ضرور حاضر ہوں گے. آئیے گریا ہے بہت دیر وقت گریا پانچ دس منٹ ان شاء اللہ بس آئے تو گریا گریا کریں تو بول آواز سے گریا کریں گریا کریں تو گڑ گڑ کر گریا کریں گریا کریں تو چین چین کی گریا کریں گٹ گٹ کے رو نہیں بلند آواز سے رویا کرنا. کیوں؟ کیونکہ جب تم مجلس میں آتے ہو نا تو تم صرف مجلس میں نہیں آتے اور کون تو مجلس میں آتے ہیں بی بی سکینہ بھی مجلس میں آتی ہے بی بی زینب بھی مجلس میں آتی ہے. جب بھی مجلس مولا حسین میں آیا کرو لوگ گھٹ گھٹ کے Thank you.
مجلس میں آنا نماز ادا کر بہت دیر ہو گئی، آج بھی مساجد میں پڑھ سکوں گا صرف اشارہ، جب بھی مجلس میں آنا گھٹ گھٹ کے نہ رونا، جی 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 کے رونا، تڑپ تڑپ کے رونا، کیوں؟ کیونکہ مجلس میں حسین کے اور ننھی بچی سکینہ آتی ہے، اس زور سے تماشا مارا،
تمہارا